اور فتاوت سے زندگی بخش اللہ مانگے وہ کلام جو زندگی کو تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ کلام جو حالات اور مصیبتوں سے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے، اسی کلام کو اپنے گھرانے کے لیے اپنے لیے مانگے ہم یادوں کا احساس میں ضرورت ہے ہمیں سب کے لیے ایک در بند دوجا کھول لینا Thank you.
Love you.